گورنمنٹ کنٹریکٹرز ایسوسی ایشن بنو اور ضلع ٹانگ کابینہ نے حلف اٹھا لیا۔ خلبرداری کی تقریب عامر کیفے شادی حال بنو میں منعقد ہوئی۔ گورنمنٹ کنٹریکٹرز ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر سید اشفاق حسین نے بنو اور ٹانگ کی کابینہ کے عہدیداروں سے حلف لیا۔ خلبرداری تقریب میں سابق تحصیل ناظم ڈومیل، فدا محمد خان، میر اسلم خان، گلزار خان، ملک گل بہادر خان، عثمان علی شاہ عرف چمن، ملک اکبر علی خان، نجیب خان اور ملک حشمت علی خان سمیت ٹھیکیدار برادری سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ تقریب سے مرکزی صدر ٹھیکیدار برادری سید اشفاق حسین، صوبائی صدر ملک ریاض خان، ضلعی صدر حاجی سید نواز خان، سینئر نائب صدر حاجی محمد صدیق خان اور جنرل سیکرٹری عبد الملک نے خطاب کیا اور ٹھیکیدار برادری کو درپیش مسائل بیان کرتے ہوئے حکومت سے فوری طور پر تمام مطالبات حل کرنے کا مطالبہ کیا۔ تقریب سے ملک یوسف علی خان منڈان، چیئرمین ملک حشمت علی خان، ملک اکبر علی خان اور عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے ذیلی امیر مولانا طیب شاہ بخاری نے بھی خطاب کیا۔ جناب مہمان خصوصی مرکزی چیئرمین کنسٹرکٹر ایسوسی ایشن آف پاکستان سید اشفاق حسین شاہ صاحب، جناب ملک عظیم صاحب پی اے سی ممبر طرفناک، جناب نیاز مرغی صاحب سیکرٹری انقلاب، جناب ارشاد خان نائب صدر، داؤد خان عہدہ کابینیتا، مبارکباد یاویر کاؤں گٹم دے دیا ہوتا ہے، شکریہ ادا کاؤں چیزی ایک ٹانگ نروبر مشتا مشتا سولاد جوڑ کو دوسرے حاجی سے نواز خان شیخ والی دلے صدر صرف جمہوری طریقے سے سریں گے تقریب سے سفر ہو جتا جمہوری اور ہمالا پاش دائی صدر سے دو ادھر کا بینے تا مبارکباد یاویر کاؤں اپوزیشن یا خبریں میرا یہ کام ہی ہوا دبا کا کام نے سو دبا کا خبر ملی اس کا میں کیا کروں گا، تو میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ میرے بھائیوں جو روتے ہوئے آتے ہیں وہ میت کی خبر لاتے ہیں، جب تک آپ روتے رہیں گے میت کی خبر لاتے رہیں گے۔